बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट उसी हवाले से बात करनी है। एक तो ये है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो सीज़ फायर हुआ था, जो जंग बंदी हुई थी, वो ख़त्म हो गई थी। अब इंडिया का क्या मंसूबा है और पाकिस्तान की क्या तैयारी है, क्योंकि इंडियन फोर्सेस ने बयान दिया है कि जंग बंदी की कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। इस पर बात करेंगे। लश्कर तैयबा का एक अहम कमांडर जो है सैफुल्लाह निज़ामानी, अबू सैफुल्लाह निज़ामानी, सिंध के ज़िला बदीन में जो है उसको नामालूम अफराद ने कत्ल किया है। इस पे बात करेंगे कि बंदा कौन था और इसकी स्टेटस क्या थी। जंगबंदी की जब ख़ात्मा हुआ है तो दो ममालिक इंतहाई मुतहर्रिक हो चुके हैं, अमरीका और चीन, क्योंकि अमरीका इस जंगबंदी का क्रेडिट ले रहा था और जंग की सूरत में आज आप लोगों को पता है कि अहम बैठक हो रही है पाकिस्तानी हुकाम और चीनी हुकाम के दरमियान जो है। इस पे बात करेंगे। अफ़गानिस्तान कैसे इंटर हुआ इस जंग में, इस पे बात करेंगे। पहली बात तो ये है कि ये जो 4 दिन की लड़ाई थी 7 से लेकर 10 तक, यानी 7 की रात से लेकर 10 तक जो थी, पाकिस्तान और हिंद की बड़ी नर्व्स रैकिंग की लड़ाई थी। और अगर चाहिए था कि ना फोर्सेस आमने सामने थे, ना आर्टिलरी आमने सामने थी, बियॉन्ड द विजुअल रेंज, मतलब है कि दोनों ऐसे लड़ रहे थे कि एक दूसरे को उनके जहाज़ नज़र नहीं आ रहे थे। ये दुनिया की तारीख में पहली दफ़ा ऐसी जंग हुई है और इस जंग में इंडिया का, पाकिस्तान का पल्ला जो है वो भारी रहा है, क्योंकि इंडिया के 70-72 जहाज़ों में से पाकिस्तान ने 6 मारे हैं और पाकिस्तान के जो 30-40 के करीब जो हवा में थे उससे एक कैजुअल्टी भी नहीं हुई है। दोनों अतराफ से दावे किए जा रहे हैं फतह के, लेकिन अगर हम इंटरनेशनल मीडिया को देखें तो इंटरनेशनल मीडिया में पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा बातें हो रही है। पाकिस्तानी फ़ौज की और ख़ासकर पाकिस्तानी एयरफोर्स की बहुत ज़्यादा जो है उसकी प्रोफेशनलिज्म की, उनकी ट्रेनिंग की और उनकी कमिटमेंट की बहुत ज़्यादा तारीफ़ें हो रही है। साथ ही चीन की जो टेक्नोलॉजी है, स्पेशली जेट एंड सी जो जहाज़ है उनका 4.5 जनरेशन वो, और उसके बाद क्या हो रहा है, और वेस्टर्न टेक्नोलॉजी जिसमें राफेल था, उसकी एनालिसिस ये तो हो रही है। गुज़िश्ता रोज़ अभी जंगबंदी ख़त्म हो गई है। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के आज से तकरीबन थर्सडे को पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब ने नेशनल असम्बली को बताया कि 18 तारीख़ तक जंगबंदी है, और 18 तारीख़ तक जंगबंदी इसलिए है ताकि डायलॉग शुरू हो जाए। अभी डायलॉग तो शुरू नहीं हुई। वो DG-MOS के दरमियान जो राब्ता था वो भी मुनक़ती हुआ संडे को, यानी कल दोनों के दरमियान राब्ता मुतवक्किल था, जो कि नहीं हुआ। इससे लग रहा है, इसके साथ ही इंडियन आर्मी की तरफ से जो बयान आया वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इंडियन आर्मी की तरफ से बड़ा शॉर्ट बयान जो यही है कि ये जो जंगबंदी है इसकी एक्सपायरी डेट नहीं है। साथ ही अगर हम देखें जो इंडियन गवर्नमेंट है, स्पेशली नरेंद्र मोदी साहब, उसका जो तेवर है वो अगर हम देखें तो भी, क्योंकि वो एक हारा हुआ लीडर लग रहा है, वो एक मतलब है कि जख्म लगा हुआ शेर की तरह जो है वो चिंगाड़ता है, और वो कहते हैं जंग ना ख़त्म हुई है, ना ऑपरेशन संदूर ख़त्म हुआ है, बल्कि इस दफ़ा जो होगा, नेक्स्ट हमारी जो स्ट्राइक होगी वो ख़तरनाक हो सकती है और उसमें हम सारी फोर्स जो है उसका यूज़ करेंगे। तो ये उनके जो लग रहा है कि बहुत ज़्यादा उनके जो नीयत से लग रहा है कि वो प्लानिंग में है। लेकिन साथ पाकिस्तानी फ़ौज की क्या तैयारी है, पाकिस्तान की क्या तैयारी है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन इस दौरान अमेरिका ने जो जंगबंदी का जो क्रेडिट लिया है, अभी तक ले रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, उसने भी अपनी टीम को मुतहर्रिक किया है कि ऐसा ना हो कि ये जंग दोबारा हो जाए, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब एक तो दोनों ममालिक की तारीख के बड़े मुल्क है, न्यूक्लियर है, पाकिस्तान भी न्यूक्लियर पावर है, इंडिया भी न्यूक्लियर पावर है, कश्मीर का फ्लैश पॉइंट है, 1000 साल से ये लड़ रहे हैं वगैरह वगैरह। पाकिस्तानी अच्छी कौम है, पाकिस्तानी टैलेंटेड है, मतलब है कि उसी साइड से थोड़ा सा वो इंडियन को वो मतलब है कि वो भी कर रहे हैं, प्रेक भी कर रहे हैं उनको, क्योंकि ज़्यादा तारीफ़ें इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान की हो रही है। इससे इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब को काफ़ी खफगी हो रही है, और वो कोई ऐसी प्लानिंग में है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये 6 जहाज़ जो मारे हैं हमें भी ट्रॉफी चाहिए पाकिस्तान की। पाकिस्तान हाई अलर्ट पे है। इसी वजह से चीन में
بھی ایک امپورٹنٹ جو ملاقاتیں ہیں وزیر خارجہ اور اس کے ساتھ ٹیم جو ہے وہ بیجنگ گئے ہوئے ہیں، اور بیجنگ میں ایک تو کچھ اور باتیں بھی ہیں افغانستان کے حوالے سے، لیکن میجر جو ڈسکشن ہوگی وہ یہ ہے کہ اگر انڈیا نے دوبارہ کوشش کی تو اسی حوالے سے ہو سکتا ہے کہ چین مزید ٹیکنالوجی ہے وہ پاکستان شفٹ کرے گا، کیونکہ پاکستان نے جو کیا چینی ٹیکنالوجی کا راج قائم کیا ہے اس وقت پاکستان نے۔ JET-NC جس کی قیمت ہارڈلی $40 ملین تھی، اس نے تقریباً $400 ملین کی رافیل کو جو ہے اس کو مار گرایا ہے۔ اس وقت پوری دنیا میں ڈیفنس اینالسٹ اگر آپ دیکھیں تو وہ چائنیز ٹیکنالوجی پہ جو ہے وہ اس پہ فوکس ہے، تو اس وجہ سے چین میں ڈسکشن ہو رہی ہے کہ آگے ہم نے کیا کرنا ہے تاکہ یہ جو کامیابی کا سلسلہ ہے پاکستان کا، یہ انڈیا کو جو لتاڑنے کا سلسلہ ہے اس کو جاری رکھے، تاکہ انڈیا کا وہ جو گمنڈ ہے، وہ جو غرور ہے اور اپنے آپ کو جو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر اس خطے کا سمجھ رہا تھا، وہ گمنڈ ٹوٹا ہی رہے، مطلب اس کو ایسا موقع نہ دیا جائے کہ وہ جو ہے وہ دوبارہ سر اٹھائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو بیٹھک ہو رہی ہے اس میں اسی حوالے سے بھی ہو سکتا ہے کہ چین مزید ٹیکنالوجی پاکستان ٹرانسفر کرے گا، تاکہ پاکستان، کیونکہ انڈیا آئے گا اب بڑی فورس کے ساتھ، انڈیا آئے گا بڑی قوت کے ساتھ، انڈیا آئے گا بڑی پلاننگ کے ساتھ، تو اس کو بلنٹ کرنے کے لیے ایک جوائنٹ اسٹریٹجی پہ بھی کام ہو رہا ہے اس ذرائع کے مطابق۔ اور جو سچویشن ہے اس کو بھی اگر آپ دیکھیں تو ڈیفینیٹلی یہ ہے کہ یہ جو خطے میں انڈیا اپنے آپ کو جو پریزنٹ کر رہا تھا، کبھی روس کو، کبھی امریکہ کو، کبھی ویسٹ کو، ایسا لگ رہا تھا کہ اس خطے میں ایک ہی ملک ہے، وہ انڈیا ہے، جس کی نیول پاور، جس کی ایئر پاور، جس کی گراؤنڈ پاور جو ہے، زمینی قوت جو ہے وہ ان میچبل ہے۔ وہ مت پاکستان نے بریک کیا ہے، ابھی یہ مت جو ہے یہ دوبارہ سر نہ اٹھائے، اس کے لیے بڑی بیٹھکیں ہو رہی ہیں۔ دوسری سائڈ پہ انڈیا بھی لگا ہوا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، اسپیشلی اسرائیل کے ساتھ، کہ کس طرح ایک ایسا منصوبہ پلان کرے کہ کسی بھی وقت، کیونکہ یہ جو سیز فائر ہے وہ انڈین آرمی نے کہا کہ اس کو کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے، وی آر لوکنگ ٹو دا بیہیویئر آف پاکستان، پاکستان کے عمل پہ منحصر ہے، یہ ان کا بیانیہ ہے۔ تو ظاہری بات ہے کسی بھی ٹائم وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کام ہو گئے، دوبارہ ایک فالس فلیگ کا آپریشن کرے گا کشمیر میں، کہیں بھی 10-15 بے گناہ لوگوں کو مارے گا اور کہے گا کہ یہ پاکستان نے کیا ہے، پاکستان کے پرزنرز ان کے پاس ہیں۔ تو اسی وجہ سے پاکستان اور چین ہائی الرٹ پہ ہے۔ افغانستان کو انٹر کیا گیا ہے اور وہ بھی انڈیا نے بڑی ڈیک پلی، بڑے طریقے کے ساتھ جو ہے، ابھی اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں اینٹی افغان فیلنگ دوبارہ، اسپیشلی خواجہ آصف صاحب کا جو بیان تھا اس کے بعد، لیکن افغانستان نے ابھی تک کسی کی بھی سائڈ نہیں لی ہے، بڑی پروفیشنلی، بڑی طریقے سفارتی اس کے مطابق جو ہے اپنے جنگ کے خلاف ہے، جنگ سے خطے میں جو ہے عدم استحکام آئے گا، اور بار بار کوشش کریں کہ بات چیت سے مسئلے کو حل کیا جائے۔ ایک اچھی اپروچ ہے جو ابھی تک کابل نے لی ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تیسری اہم بات جو ہے وہ لشکر طیبہ کے اہم رہنما جو ہے ابو سیف اللہ نظامانی، اس کو ضلع بدین میں جو ہے وہاں پہ اس کو قتل کیا گیا نامعلوم افراد نے۔ یہ جو نظامانی صاحب ہے، اس کا اصل نام جو ہے یہ رضا اللہ نظامانی صاحب تھے، اور یہ لشکر طیبہ کے اہم کمانڈر تھے۔ کشمیر کے جہاد میں اس نے کافی حصہ لیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب یہ کشمیر سے واپس آ گئے تو اس کا نام جو ہے رضا اللہ نظامانی سے ابو سیف اللہ نظامانی جو ہے، بلکہ غازی ابو سیف اللہ نظامانی اس کو کہا جا رہا ہے۔ کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا پہلگام واقعے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ وہ نہیں ہے جو پہلگام واقعے میں ملوث تھے، لیکن یہ ہے کہ کشمیر کے ساتھ یہ کشمیر کے آزادی کی جو جنگ ہے اس میں یہ ملوث رہے ہیں۔ اس کی قتل ایک معمہ بن چکا ہے کہ اس کو کس نے قتل کیا، کیونکہ ایک اہم کمانڈر تھے، پہلے سے ان کو بتایا گیا تھا کہ اپنی موومنٹ کو اور اپنی جو ویزیبلٹی ہے اس کو ریسٹریکٹ کرے۔ تو یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، لیکن ساتھ ساتھ پاکستان جو ہائی الرٹ پہ ہے، پاکستان کی ایئر پاور جو ہے ہائی الرٹ ہے، پاکستان کی نیول پاور جو ہے ہائی الرٹ ہے، پاکستان کی گراؤنڈ فورسز ہائی الرٹ ہے، کیونکہ انڈیا پہ پاکستان کی جو پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے انڈیا کی جو ان کی انٹینشنز پہ ہم نے نہیں، اس کو جو تیاری کر رہے ہیں وہ اس وقت انڈیا فل تیاری کر رہا ہے، تو پاکستان یہی ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس دفعہ ایئر پاور کے ذریعے بجائے نیول پاور جو ہے، مطلب اپنی نیوی کا استعمال کرے یا کہیں پہ اپنی گراؤنڈ فورسز کا استعمال کرے۔ اسی وجہ سے پاکستان بھی ہائی الرٹ ہے۔ تو نیکسٹ 24 آور جو ہے
وہ بہت زیادہ اہم ہے, بہت امپورٹنٹ ہے, اور انڈیا کے جو خیالات ہیں, ان کے جو منصوبے ہیں, اس کو ذہن ایک سائڈ پہ وہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے اس کو انگیج کر رہی ہے, اس کو اپنا جو اپنا زخم ہے وہ اب کریدنے کی کوشش کر رہی ہے. پاکستان بھی ایکولی ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی, سیکیورٹی فرنٹ پہ بھی, میڈیا فرنٹ پہ بھی پاکستان بھی تیار ہے. لیکن پاکستان یہ ہے کہ آج کل ابھی بھی جو ہے ہم انڈین جو فیکٹ نیوز ہے ان کی جو چرن آؤٹ ہو رہی ہے ان کی میڈیا سے, اس پہ کافی جو ہے, جس طرح ہمارے ڈیفنس وزیر دفاع صاحب جو ہے خواجہ آصف صاحب, اس نے جس طرح ریئیکٹ کیا ہے, میرے خیال میں یہی جو ہے انڈین چاہتے ہیں اور یہی انڈین کی کامیابی ہے.